السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم وعليكم السلام السلام ورحمة ورحمة الله. وبركاته. شيخ، سؤال یہ ہے کہ بیٹے کی وفات پر اگر والد زندہ ہے تو والد کی وراثت مرے ہوئے بیٹے کی بیوی اور بچوں کو نہیں ملتی ہے، شریعت میں اس کا کیا حکم ہے اور شاید یہ ان کے لیے مفلسی کا سبب بنے؟ سوال میں سنا تو لیکن کلیئر نہیں ہے، سوال ان کا واضح نہیں ہو پایا، کہنا ایک کیا اور ایک چاہ رہے ہیں؟ مرتبہ منیب بھائی دوہرا دیجئے سوال. سر، سوال یہ کہ بیٹے کے وفات پر اگر والد بیٹے کی، زندہ ہے ہاں بیٹے کی وفات ہو گئی، اس کا تو والد والد زندہ زندہ ہے، ہے ٹھیک ٹھیک جی. ہے، تو والد کی وراثت مرے ہوئے جو بیٹا ہے اس کی بیوی کو نہیں ملتی ہے؟ بھائی والد کی وراثت کہاں، والد زندہ ہے تو اس کی وراثت، ابھی ابھی تو بیٹا مرا ہے نا، بیٹے کی وراثت نہیں، ان کا سوال اصل میں پوتے کی دادا کی وراثت میں پوتے کے حقوق کے تعلق سے شاید آپ ہاں پوچھنا. ہاں دیکھیے، جب آپ نے جی سر، جی کہا سر، کہ بیٹے بیٹے کی جی وفات ہو گئی، تو جب بیٹے کی وفات ہو گئی جی سر، تو اور اس کا والد زندہ ہے تو وراثت والد کو ملے گی یا جو بھی اس کے ورثہ ہیں ان کو ملے گی؟ آپ کا سوال شاید یہ ہے کہ ایک آدمی ہے، اس کی وفات ہو جاتی ہے، اس کے بیٹے ہیں زندہ ہیں اور اس مرنے والے کا باپ بھی زندہ ہے، اب جب باپ کی وفات ہوگی، جب باپ کی وفات ہوگی تو اس کے جو پوتے ہیں ان جی پوتوں سر، کو کیا دادا کی جائیداد میں وراثت ملے گا کہ نہیں؟ اگر اس جی جی سر، دادا کے بعد اس دادا کے پاس دوسرے بیٹے اور بیٹیاں ہیں تو پوتوں کو جو ہے حصہ نہیں ملے گا، پوتوں کو اپنے باپ میں ملے گا، بیٹے کی موجودگی میں پوتے کو حصہ نہیں ملتا ہے، جی بلکہ جو بیٹے ہیں صرف ان کو حصہ ملے گا، پوتوں کا حصہ میراث میں نہیں ہے۔ اور آپ یہ کیوں سمجھ رہے ہیں کہ وہ جو پوتے ہیں بے سہارا ہو جائیں گے؟ بھائی جب وہ جو پوتے ہیں ان کا جو باپ جس کی وفات ہوئی ہے وہ بھی تو کچھ چھوڑ کے مرا ہوگا نا جی بھائی، وہ بھی تو چھوڑ کے مرا ہوگا، تو ان کو جو ہے اپنے باپ میں ملے گا، اپنے دادا میں نہیں ملے گا لیکن اپنے باپ میں تو ملے گا، ان کی ماں ہوگی اپنی ماں میں ملے گا، تو ایسا تھوڑی ہے کہ دنیا میں صرف ان کا دادا ہے، ان کا باپ جو مرا ہے۔ جی سر، عموماً دادا کی وراثت ملتی ہے نا بیٹوں کو سر؟ دیکھیے بھائی، ہماری شریعت میں یہ تصور نہیں ہے کہ کسی بیٹے کے پاس جائیداد نہ ہو، بیٹا جو کمایا ہے اس کی اپنی پراپرٹی ہے، جب اس کی وفات ہوگی تو اس کے جو چھوٹے بچے ہیں وہ اپنے باپ میں آٹومیٹک میراث پائیں گے، اور جب ان کے دادا کی پھر وفات ہوگی تو دادا کے پاس جو دوسرے بیٹے ہیں ان کو ملے گا، البتہ دادا اگر چاہے تو اپنے پوتوں کو وصیت کر سکتا ہے، اگر دادا کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو پوتے ہیں میرے ان کے پاس کچھ نہیں ہے، یہ بے سہارا ہو جائیں گے، تو ان کو وصیت کر دینا، وصیت کا راستہ تو کھلا ہوا ہے، البتہ اگر وہ وصیت کیے بغیر مر گیا تو ان کو میراث میں حصہ نہیں ملے گا، یہ اجماعی مسئلہ ہے، اس لیے دادا کو چاہیے کہ جو اس کے پوتے ہیں اپنے پوتوں کے لیے اپنی زندگی ہی میں وہ وصیت کر دے۔